السلام عليكم. تو اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے سیشنز کو اور ٹیکس لے. اب ہم یہاں امپلائی دے رہے ہیں ڈائریکٹ, لیکن یہ پھر بھی اوپن ہو رہا ہے جو کہ کریکٹ نہیں ہے, کیونکہ اس کو چاہیے تھے کہ ہمیں پہلے لاگ ان پہ بھیجتے, جب ہم لاگ ان کرتے تو پھر وہ پیج شو ہو جاتے. تو اس کو کور کرنے کے لیے ہم آج سیشنز کو دیکھیں گے. یہ بیسکلی ایک گلوبل ویریبل ہوتا ہے جو ہم اپنے پروجیکٹ میں کہیں بھی ایکسیس کر سکتے, اسے ڈیٹا گیٹ کر سکتے ہیں. یہ کوکیز کی طرح ہے, کوکیز لیکن کوکیز زیادہ ڈیٹا سیو کرتا ہے, 4 KB تک کہتے ہیں. اور یہ ہم ڈسٹرو ایک اس میں ایک میتھڈ ہوگا ڈسٹرو, اس کے تھرو ہم سیشن کو ڈسٹروئے کریں گے. تو دیکھتے ہیں پہلے کہ کس طرح کرنا ہے. تو اس کے لیے ہم سیشن کو اسٹارٹ کریں گے. سیشن اسکور اسٹارٹ ایک فنکشن ہے. اس کے بعد کیا کریں گے, ڈولر انڈر اسکور سیشن, اس میں ایک ویریبل ہم بنائیں گے جو بھی ہو, لیکن میں یہاں دے دیتا ہوں آئی ڈی, اور اس کو ویلیو دے دیتا ہوں. تو اس آئی ڈی کو میں بھیجنا چاہتا ہوں جو یوزر ہے اس کا آئی ڈی. تو اس کے لیے آلریڈی میرے پاس یہ آبجیکٹ ہے کویری کا, تو اس پہ میں ایک اور فنکشن کال کرتا ہوں جو کہ اس آبجیکٹ کو ارے میں کنورٹ کرے گا. یہ جو کویری کا آبجیکٹ ہے ابھی یہ ریڈیبل فارم میں نہیں, تو اس فنکشن کے تھرو ہم اس کو MySQL انڈرسکور فیچ انڈرسکور ارے, تو اس فنکشن کے تھرو ہم اس کو ارے میں کنورٹ کریں گے اس آبجیکٹ کو, تو ریڈیبل فارم میں ہو جائے گا. اور اس کو میں رکھوں گا ڈیٹا ایک ویریبل میں, ٹھیک ہے. تو اس کو اب میں دے دیتا ہوں یہی کویری ڈولر کویری, اس میں اب ڈیٹا آ گیا. اس ڈیٹا میں ایک ڈیٹا ہے, تو اس میں اب ایک ڈیٹا ہے, ایک کالم ہے آئی ڈی کے نام سے, ٹھیک ہے. اچھا, تو یہ آئی ڈی میں نے سیٹ کر لی. اب اس کو میں یہاں جو ہیڈر ہے نا, یہاں پہ میں چیک لگا سکتا ہوں. فرسٹ تو میں آپ لوگوں کو دکھا دوں تو کہ یہ ہم اس کو ایکسس کس طرح کریں گے. تو ایکو کر کے ڈولر انڈر اسکور سیشن, اس میں ویریبل جو بھی ہم نے سیٹ کر دیا, اب میں نکلا ہوں ڈائی تاکہ ہمیں پروسیس ایگزیکیوشن اسٹاپ ہو جائے. تو ڈیفائنڈ, سوری میں نے سیشن اسٹارٹ نہیں کیا. یہ دیکھو ایک منٹ, یہ دیکھو 1 آ رہا ہے کیونکہ یہ جو آئی ڈی ہے لوکلہوسٹ پی ایچ پی ایڈمن, تو یہاں پہ آئی ڈی 1 ہے یہ ایڈمن کا, دیکھو یہ آئی ڈی 1 آ رہا ہے. تو اگر آپ چیک کرنا چاہتے ہو تو اس کے لیے ہم کچھ یوز کریں گے کہ ڈولر آئی ڈی ویریبل لے لیں گے اور اس کو یہ آئی ڈی سے پاس کر لیں گے اور پھر چیک لگائیں گے. اگر آئی ڈی سیٹ نہ ہو, نوٹ لگاتا ہوں میں, اگر یہ آئی ڈی مطلب اس میں کچھ نہ ہو اس آئی ڈی میں, تو پھر ہیڈر لوکیشن لاگ آؤٹ, یہ جو لاگ ان ہے لاگ ان ڈاٹ پی ایچ پی,
तो अगर ई आई डी में कुछ ना हो, सेशन सेट ना हो, तो फिर इस पेज पे हमें रिडायरेक्ट ना करूँ। अभी करेगा क्योंकि ये सेमी कॉलन मिसिंग। अभी करेगा क्योंकि सेशन स्टार्ट है, तो इसके लिए हम लॉगआउट पेज भी बना देते हैं। सही, यहाँ पे लॉगआउट पेज बना हुआ है, लेकिन ये तो इस तरह नहीं होनी चाहिए, जिसमें हम सिर्फ पीएचपी का कोड रखेंगे। सही है, तो इसका हेडर और फुटर की ज़रूरत नहीं, जस्ट पीएचपी का कोड। इसमें हम लिखेंगे सेशन को स्टार्ट, और जो सेशन है इस पे हम डिस्ट्रॉय का मेथड कॉल करेंगे, सेशन डिस्ट्रॉय। और फिर मैं इसको रिडायरेक्ट करूँगा अपने लॉगिन डॉट पीएचपी पे। ओके, तो ये लॉगआउट डॉट पीएचपी पे मैंने लिंक किया था। अब ये लॉगआउट हो गया, तो हम देखते हैं कि सेशन तो एंड हो गया। अब हम देखते हैं कि हम एम्प्लॉय पे जा सकते हैं कि नहीं। ये देखो, नहीं जा सकते क्योंकि हमारा सेशन सेट नहीं है। देखो, हमें लॉगिन पे रिडायरेक्ट कर रहे हैं। सही है, तो ये आपकी हो गई सेशन और लॉगिन लॉगआउट, ये तीनों। और यहाँ पे भी आप ये लॉगआउट को लिंक कर सकते हैं, लेकिन बस मैंने यहाँ पे लिंक किया, लेकिन वहाँ भी आप लिंक कर सकते हैं ये लॉगआउट डॉट पीएचपी। सही, तो बस आज के लिए इतना काफ़ी था। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे क्लाइंट साइड को, उसको हम ये लॉगिन लॉगआउट करेंगे। ठीक है, अल्लाह हाफिज़।